روزانے کی جو زینت ہو اسے عباس کہتے ہیں، خزانے کی جو زینت ہو اسے الماس کہتے ہیں، تمنا پانی کی ہوتی ہے جب تو پیاس کہتے ہیں، جہاں پیتے ہیں سب پانی اسے کہتے ہیں سب دریا، جو دریا کو پلا تاہو سے عباس کہتے ہیں، جو دریا کو پلا تاہو سے عباس کہتے ہیں، آزمایا مدحت کو یوں دعا مل گیا، آزمایا ہوا نام کام آ گیا، روح مدحت کو یوں دعا مل گیا، علی کہے کہ میں نے اٹھایا قلم، علی کہے کہ میں نے اٹھایا عباس کا حوصلہ، جو ہمیشہ سے قسمت کے قائل رہے، جو ہمیشہ سے قسمت کے قائل رہے، جو ہمیشہ سے قسمت کے قائل رہے، ان کو کیسے بتاؤں کہ کیا مل گیا، آزمایا ہوا نام کام آ گیا، دعا مل گیا، روز محشر محمد والے محمد، روز محشر قیامت کی تھی تشنگی اور دیدار ساقی کی لوتی لگی، نام عباس لے کر میں آگے بڑھا، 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 تاب کوثر مجھے راستہ مل گیا، نام بدلے مگر کام بدلا نہیں، جب بھی مشکل کشا کی ضرورت پڑی، جب بھی مشکل کشا کی ضرورت پڑی، اس گھرانے میں مشکل کشا مل گیا، علی کہہ کہ میں نے اٹھایا قلم، یا علی کہہ کہ میں نے اٹھایا قلم، مدح عباس کا حوصلہ مل گیا، آسمان میں یا مسلح محمد والے محمد، آسمان میں روشن زمین کا قمر اور زمین
روشنی کا قمر یو زمین کو جو حاصل ہوا یہ شرح یو زمین کو جو حاصل ہوا یہ شرح آسمان سے بڑا مرتبہ